ملک بھر سے ہزاروں کی تعداد میں کسان قومی دارالحکومت دہلی کے جینتر منتر پر کل سے دھرنا پر بیٹھے ہیں۔ کسانوں کی اس تحریک کو اب سیاسی رہنماؤں کی امداد بھی مل رہی ہے۔ آج کسانوں کی اس ریلی میں شامل ہونے کے لیے کانگریس صدر راہل گاندھی جینتر منتر پہنچے، جہاں ایل جے ڈی سربراہ شرد یادو، سیتارام یچوری سمیت کئی لیڈران نے راہل گاندھی کا استقبال کیا۔